السلام علیکم دوستو، میں نے عمومی طور پر دیکھا ہے کہ لوگ پتہ نہیں کیوں اپنی زبان اور اپنے آپ کو لے کر بہت احساس کمتری کا شکار ہیں۔ مادری زبان بولنے میں شرم اور جھجھک محسوس ہونے لگی اب لوگوں کو، حتیٰ کہ اب میں نے دیکھا ہے کہ گھروں میں ابا بھی نہیں کہلوایا جاتا، لڑکیاں شرم محسوس کرتی ہیں، گھروں میں پپا بولا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، آپ کی مرضی، جو کہیں کہلوائیں، مجھے اعتراض نہیں ہے۔ برحال شرم کی کیا وجہ ہے، کیوں نہیں اب ابو کہا جاتا، ابا کہا جاتا، کیوں جھجھک ہوتی ہے لڑکیوں کو، کیوں جھجھک ہوتی ہے کہ تمہارے ابو آئے یا تورے ابا آئیں؟ مجھے نہیں پتا، لیکن پچھلے کچھ سالوں سے میں نے دیکھا کہ پپا بولنے کا رواج بہت زیادہ ہو گیا ہے اور ہمیں اپنی ہی تہذیب سے اب شرم آنے لگی ہے۔ جبکہ میرا ایسا ماننا ہے کہ اگر ہم لوگ اپنی ہی تہذیب سے اور اپنے اوپر ہی اگر شرم محسوس کریں گے تو یقیناً ہم کبھی آگے نہیں بڑھ پائیں گے، اور دوسروں کو دیکھ کر کبھی یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ وہ ہم سے بہتر ہیں۔ بہتر ہو سکتے ہیں، لیکن ہم بھی کسی سے کمتر نہیں ہیں۔ بات سمجھ میں آئی؟ اگر ہم اپنے آپ کو کسی سے کمتر سمجھیں گے نا تو بھی تا عمر کمتر ہی محسوس کریں گے۔ کبھی شرم مت کرنا، اپنی زبان، آبا و اجداد کی زبان بولنے میں شرم محسوس مت کرنا۔ یہ میں جو بول رہا ہوں یہ اردو بھی نہیں ہے، یہ ہندوستانی زبان ہے، اور ہمارے یہاں زبان کا تعلق علاقوں سے ہوتا ہے، مذہب سے نہیں ہوتا۔ اگر مذہب سے زبان کا تعلق ہوتا تو آج ہم سب عربی بول رہے ہوتے، نہیں بولتے نا۔ ہم اپنے علاقے کی زبان بولتے ہیں، ہمارے گھر کی زبان بولتے ہیں، جو ہمارے آبا و اجداد کی زبان ہے وہ بولتے ہیں۔ تو زبان بولنے میں شرم محسوس نہیں کرنا چاہیے، ایسا مجھے لگتا ہے۔ پتہ نہیں کون، کس نے دماغ میں یہ بھر دیا کہ مادری بولتے ہیں تو یہ لوگ جاہل ہیں، بیوقوف ہے جو ایسا سوچتے ہیں۔ آپ مت سوچیے، اگر مادری بولتے ہو تو شرم کرنے کی ضرورت نہیں ہے، فخر سے کہو نا ہماری اپنی زبان ہے، کوئی شرم جھجک محسوس کرنے کی ضرورت نہیں۔ دنیا کی سب زبانیں سیکھیں، انگریزی سیکھیں، میں تو کہتا ہوں مراٹھی سیکھیں۔ ہم مہاراشٹر میں رہتے ہیں، مجھے تو افسوس ہے کہ مراٹھی نہیں آتی، کیونکہ ہمارا جتنا بھی جو سرکاری کام کاج ہے وہ مراٹھی میں ہوتا ہے، اور ہم لوگ کو ضروری ہے مراٹھی سیکھنا تاکہ ہمارے جتنے بھی سرکاری کام کاج میں ہم کو آسانی ہو، سمجھنے میں آسانی ہو، ہم اور بھی سرکاری سے سرکولر پڑھنے میں آسانی ہو، ہمارے لیے آسانی ہوگی تو اپنے بچوں کو مراٹھی بھی ضرور سکھائیں۔ دینی تعلیم تو دیتے ہیں، مراٹھی بھی سکھائیں، ابو کہلوائیں۔ میں تو گزارش کروں گا اپنے بچوں سے ابا کہلوائیں، اور اگر آپ مادری بولتے ہیں تو شرم مت کریں، ٹھیک ہے، دیگر کی زبانیں بھی سیکھیں۔ تہذیب سے رہنا مین ہے، زبان کا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ آپ بدتمیز ہے تو کوئی بھی زبان بولو گے تو پھر بدتمیزی تو کوئی بھی زبان میں ہوتی، کیوں دوسرے لوگ بدتمیزی نہیں کرتے کیا؟ ہم اپنی زبان بول کے تہذیب سے نہیں رہ سکتے۔ تہذیب کا مطلب ہوتا ہے دھیرے بات کریں، آہستہ بات کریں، اپنی وجہ سے کسی کو تکلیف نہیں ہونا چاہیے، یہ سب تہذیب ہے۔ کسی بھی زبان میں آپ تیز بات کرو گے، ہلڑ مستی کرو گے تو بدتمیزی ہے۔ اپنی زبان میں آپ دھیرے بات کرو، آہستہ بات کرو، کسی کو کوئی تکلیف نہ ہو، تمیز ہے۔ کہیں بھی بات کرو، فائیو اسٹار ہوٹل میں جا کے بات کرو، نہ مادری میں بات کرو، ابا بولو، شرم کی کوئی بات نہیں ہے۔ بہرحال ٹھیک ہے، جس کی جو مرضی ہے وہ پپا کہلائے، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ بہرحال مجھے لگتا ہے ابا کہلوانا چاہیے، اور لڑکیوں سے بھی گزارش ہے کہ آپ کی جب بھی اولاد ہو تو اپنے بچوں سے کہو گیا تورے ابا آئیں یا تمہارے ابو آئیں، کہلوانا چاہیے۔ پپا ٹھیک ہے، مرضی آپ کی، مجھے نہیں پسند تو میں کہہ رہا ہوں، مجھے نہیں پسند ہو سکتی، چلو ٹھیک ہے، جس کی جو مرضی۔ بہرحال احساس کمتری سے باہر نکلیں، یہ بہت ضروری ہے۔ احساس کمتری انسان کو بہت نیچے تک لے کے جاتی ہے۔ احساس برتری میں رہیں، ہم جو ہیں اچھے ہیں، تمیز سے رہیں، بس تمیز مین ہے، سمجھ رہے ہیں؟ عمل کریں، شرم کرنے کی بات نہیں ہے بھائی، اپنی زبان ہے، فخر کریں۔ ہم مالیگاؤں کے لوگ ہیں، مالیگاؤں کو انشاءاللہ پوری دنیا میں پہچان بنانا ہے، میں تو بناؤں گا۔ میرا مقصد ہے کہ مالیگاؤں کے لوگ کیسے ہیں، کتنے تمیزدار ہیں۔ کوشش کریں گے آپ لوگ، دنیا میں ہمارا نام روشن ہوگا، ہماری قوم کا نام روشن ہوگا، ہم سب کا فرض ہے۔ یہ سب سوشل میڈیا بہت بہترین ذریعہ، اس کا اچھی طریقے سے استعمال کریں گے، عمل کریں گے، میری کوشش ہے۔ آپ بھی دعا میں یاد رکھیے، میں بھی دعا کروں گا، اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے۔